बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फ़ारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, आज 2 जुलाई है, 2025 है। इस जुलाई में जो मैंने पिछली 2 वीडियोज़ में भी अर्ज़ किया कि सितारे जो हैं वो तब्दील हो रहे हैं। खैर, सबसे पहले आप दोस्तों की खिदमत में गुजारिश करूँगा कि अगर आपके अज़ीज़ व अक़ारब में कोई शख़्स, कोई ख़ातून, कोई बच्चा बहुत अरसे से बीमार है, मैदे में प्रॉब्लम्स हैं, जिस्म में फ़ासद मादे जमा हुए हैं, या कोई मरीज़ है जो बहुत अरसे से बीमार है, बेड पे है, दवाइयाँ खा रहा है, तो उसे आप एक दफ़ा हमारी मनी बैग गारंटी के साथ पोलिक्योर ज़रूर खिलाएँ। 2 गोलियाँ सुबह, 2 दोपहर, 2 शाम, इंशाअल्लाह वल अज़ीज़, अल्लाह ने चाहा तो इस दवाई से उन्हें ख़ातिर ख़ा अफ़ाका आएगा। दोस्तों, इस जुलाई में बहुत सारे सितारे बदल रहे हैं। आज की जो हमारी वीडियो है इसमें हम आम रूटीन से हट के ये वीडियो कर रहे हैं। ये वीडियो हमने बनाई है तमाम सितारों को यकजा करके। लोग हमें बड़े कमेंट्स करते हैं कि जी खान साहब का आप बताते हैं वो हो नहीं रहा, जो आप बताते हैं वो नहीं हो रहा, आप कह रहे हैं अदलिया स्ट्रॉन्ग होगी, वो नहीं हो रहा। पहली बात तो दोस्तों ज़रा गौर फरमाइए कि अभी तक जो मखसूस नशस्तों वाला जो फ़ैसला है उसके ऊपर 2 जजेस दस्तखत नहीं कर रहे। आप थोड़ा इंतज़ार कीजिए। मैंने अर्ज़ किया था कि हमारी एस्ट्रोलॉजी कहती है कि अदलिया स्ट्रॉन्ग होगी, और अदलिया स्ट्रॉन्ग का जो मैंने अब वक्त निकाला है कि कब अदलिया बहुत स्ट्रॉन्ग होगी, तो दोस्तों मैंने ज़ायचे पे काम किया है कि मैं समझता हूँ इस महीने के आखिरी दिन मतलब 31 जुलाई 2025 को ज़ोहरा जब मुश्तरी के साथ बुर्ज-ए-शैतान में आ जाएगा, तो मैं ये समझता हूँ कि ये वो वक्त होगा जिसमें अदलिया स्ट्रॉन्ग होगी और स्ट्रॉन्ग मौक़िफ़ इख्तियार करेगी। जो सूरत हाल दोस्तों इस वक्त है, मैंने आपसे पहले भी अर्ज़ किया कि हम सितारे पढ़ते हैं और सितारों के मुताबिक अपने मंसूबात को, ज़ायचे के मंसूबात को आगे लेकर चलते हैं कि हमारा अंदाज़ा क्या है। ये बुनियादी तौर पे मैं समझता हूँ अंदाज़ों का इल्म है। जो बंदे का डेटा कलेक्शन होता है, जो उसने सीखा होता है, जो उसने समझा होता है, उसके मुताबिक वो बातों को अख़ज़ करने की कोशिश करता है। सब दोस्तों के कमेंट्स का बहुत बहुत एहतराम। अर्ज़ ये है कि इस महीने में मैं समझता हूँ बहुत सारी चीज़ें अब तब्दील हो जाएंगी, और ये जो टोला इस वक्त इमरान ख़ान के मुखालफिन का काबिज़ है, ज़ायचा इन्हें गुड बाय कर रहा है। अब डेफ़िनेटली आप पूछेंगे कब गुड बाय कर रहा है, तो मैं आपसे अर्ज़ करता चलूँ कि मेरा इल्म कहता है इन सब के लिए 31 जुलाई 2025 का जब सूरज निकलेगा तो इनके पाँव उखड़ना शुरू हो जाएंगे। अदलिया एक अपना स्ट्रॉन्ग मौक़िफ़ सामने लाएगी। और दूसरा मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि ये जो इस महीने में जो ही 4 जुलाई आएगा, मतलब आज से 2 दिन बाद, सबसे पहली बात ये होगी कि ज़ोहरा जो है वो अपना बुर्ज सौर से निकल के बुर्ज जौज़ा में आ जाएगा। और ये जो ही जौज़ा में आएगा तो अब यहाँ पे अगर पाकिस्तान के हवाले से ज़ायचे को पढ़ा जाए तो पाकिस्तान की किसी ख़ातून का कोई स्कैंडल सामने आने की सिमत में बातें आएंगी। माजी में भी दोस्तों आपको याद है मैंने अर्ज़ किया था कि अब इनके स्कैंडल सामने आएंगे, स्कैंडल सामने आना शुरू हो गए हैं। और दूसरी इस वक्त में सबसे जो अहम इस महीने में बात है वो मैंने 2-3 वीडियो में पहले भी की, अब भी आपसे किए दे रहा हूँ कि ज़ायचा कह रहा है कि मरीख़ और ज़म का किरान जो कि बुर्ज सुमला में होना है ये बहुत अहमियत रखता है। ये इंतहाई नहस किरान है और ये सूरत हाल को और सिमत में ले जाएगा। जो ही मरीख़ 21 जुलाई के बाद ज़म को क्रॉस करेगा तो माजी में जो गलत इक़दामात किए गए अब उनका सिला मिलने की सिमत में बातें जाएंगी कि अब वो उनको भुगतना पड़ेगा तो उन्होंने किया क्या है। इमरान खान के मुखालफिन के लिए 31 जुलाई जैसे मैंने आपसे अर्ज़ किया कि एक पहला नेगेटिव डे है, और इसके बाद ज़ायचा बतदरीज फंस रहा है। मेरी बात याद रखिएगा, मेरे पास हर बंदे का ज़ायचा नहीं है। ये मैं इमरान खान साहब के ज़ायचे में उनके मुखालफिन का जो ज़ायचा है वो पढ़ रहा हूँ, क्योंकि दोस्त बहुत इंतज़ार कर रहे हैं। मैं एग्री करता हूँ कि भाई हम जो समझते हैं हम वही बताते हैं, लेकिन लोग कहते हैं जी आप एक डेट दें। अब मैंने जितना ज़ायचे पे काम किया
تو میں نے کہا آج عمران خان کے مخالفین کا بھی ذائچہ پڑھتے ہیں، کیونکہ بہت سارے کمنٹس یہ آ رہے ہیں کہ آپ کچھ کہہ رہے ہیں وہ طاقتور ہوتے جا رہے ہیں۔ ایسا ہرگز نہیں ہے دوستو۔ یہ جو میں آپ سے ذائچہ پڑھ رہا ہوں اور یہ جو ستارے میں نے آپ سے متعدد دفعہ عرض کیے، ان میں صرف یورنس کا آنا باقی تھا۔ 9 جولائی 2025 کا جب سورج نکلے گا، بلکہ 8 جولائی 2025 کا جب سورج نکلے گا تو یورنس برج ثور کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چھوڑ کے برج جوزہ میں آ جائے گا، اور یہ بہت بڑی ٹرائنگل جو پاکستان کے ذائچے میں ہے وہ پوری ہو جائے گی اور یہاں پہ چیزیں تبدیل ہو جائیں گی۔ ماضی میں جو رہا صورتحال وہ ہرگز نہیں رہے گی، کیونکہ ذائچے میں 31 جولائی کے ذائچے میں اگر اس کو غور سے پڑھا جائے تو یہاں پہ نیپچون اور زحل کا کران ہے۔ تو میں آپ سے عرض کرتا چلوں کہ یہ جو زحل ہے یہ اپنے حبوط کے خانے میں اور پہلے درجے پر ریورس ہو رہا ہے، اور نیپچون اس کے ساتھ ہے۔ میرا خیال میں آنے والے کئی کم از کم 100 سال یا اس سے زیادہ عرصہ بھی ہو سکتا ہے، اس کے بعد کہیں جا کے دوبارہ نیپچون اور زحل یہاں پہ ہو سکتا ہے اکٹھے ہوں، لیکن میرے خیال میں 100 سے بھی زیادہ عرصہ، 100 سال سے بھی زیادہ عرصہ لگ جائے گا۔ اب یہ یہاں جو سیاروں کا کران ہے برج حمل کے پہلے درجے پہ، یہ پاکستان کے ذائچے کے پہلے خانے اور پہلے درجے پہ ستارے ہیں، لہٰذا ذائچہ چیخ چیخ کے کہہ رہا ہے کہ صورتحال تبدیل ہو جائے گی۔ اور یہ جو صورتحال تبدیل ہوگی، عوام کو آپ دیکھیے، عوام کو بغور نوٹ کیجئے، ہماری جو پاکستانی قوم ہے اس کا ستارہ مریخ پہلے کرائسس میں رہا، برج سرطان میں نے آپ سے پہلے عرض کیا، اس کے بعد اس نے اپنی ریورس وہاں اختیار رکھی، اور 5 دسمبر سے آنورڈ یہ ستارہ جو ہے ریورس میں گیا، اور صورتحال میری ویڈیوز اٹھا کے دیکھیے، میں آپ سے بیان کرتا رہا کہ پھر یہ برج اسد میں آیا، پھر جب اس نے اپنے ریورس والے جو باقی درجات تھے وہ اس نے کراس کیے، اس کے بعد وہاں سے نکلا۔ جب یہ وہاں سے نکلا تو صورتحال میں نے عرض کیا تھا کہ اب تبدیل ہونا شروع ہو جائے گی۔ برج اسد کے بعد یہ برج سملہ میں پہنچا ہے، جہاں پہ مریخ نے ضم کے ساتھ اس مہینے میں کران کرنا ہے، اور اس کے بعد یہ یہاں سے آگے جائے گا۔ اندازہ ہمارا یہی ہے کہ ملک عزیز پاکستان میں بہتری کا ایک سفر شروع ہوگا۔ اس کی سب سے بڑی دلیل یہ ہے دوستو کہ جو ہی یورنس اپنا برج چینج کرے گا تو یہ پاکستان کی فائنانس کے خانے میں، یہ حبوط کے خانے میں بیٹھا ہوا تھا، اب اس کا حبوط ختم ہو جائے گا۔ ہمارے ذائچے کا ایک بہت بڑا قانون ہے، اور قانون یہ ہے کہ اگر کسی جگہ پہ کوئی نیا ستارہ آ کے بیٹھ جائے اور وہاں پہ چاند آئے اور چاند بھی اس کے ساتھ، اگر چاند کی سعادت ہے تو اس کی سعادت ختم ہو جائے گی، اور اگر نحوست ہے تو اس کی نحوست میں اضافہ ہو جائے گا۔ اب یہاں صورتحال گزشتہ 8-10 سالوں سے یہ تھی کہ یونس برج ثور میں پاکستان کے فائنانس کے خانے میں بیٹھا ہوا تھا، اور یہاں پہ جو صورتحال تھی اس سے ہمارے بہت سارے کسان مشکلات کا شکار رہے، جو زمینوں سے ریلیٹڈ، کیونکہ ہمارا جو ذائچے میں برج ثور ہے، جنرل ذائچے میں، وہ زمین سے تعلق رکھتا ہے۔ اب وہاں پہ زمین کے اوپر آپ سمجھیے کہ ایک نحس چیز بیٹھی ہوئی تھی جو یونس کی شکل میں تھی، اپنے حبوط کے خانے میں تھی، اب وہ اپنے پازیٹیو خانے میں 9 جولائی کو وہاں پہنچ جائے گا۔ اور بات ہماری ہو رہی تھی کہ نیپچون کا اور زحل کا کران انتہائی نحس ہے، اور جب یہ کران یہاں پہ شروع ہوگا دوستو، اس دوران جو مریخ ہے یہ بھی اپنا برج چینج کرے گا، لیکن یہ 3 اگست 2025 کو مریخ شملہ سے نکل کے میزان میں جائے گا، اور پھر جو اس کے ایفیکٹس آئیں گے وہ بڑے نیگیٹو آئیں گے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں موجودہ حکومت کے لیے، عمران خان کے مخالفین کے لیے یہ جو مہینہ ہے یہ اصل میں مشکلات لانے کا دروازہ جو ہے وہ کھول رہا ہے۔ یہاں جو صورتحال ہے دوستو ستاروں کی، میں آپ پھر عرض کرتا چلوں، جو ستارہ جتنا سلو ہوتا ہے اس کا اثر اتنا گہرا اور اتنا سلو آتا ہے۔ کوئک ستارہ سب سے چاند ہے، اس کے اثرات گھنٹوں منٹوں کے حساب سے ظاہر ہوتے ہیں، لیکن عمران خان کے مخالفین کے لیے جو میں نے آپ سے عرض کیا کہ آخری دن جو 31 جولائی کا ہے وہ نیگیٹو ہے، ستارے تبدیل ہو رہے ہیں، اور خاص طور پہ یہ جو آخری کران آج چل رہا ہے زہرہ کا اور یونس کا، یہ برج ثور میں آخری کران ہے زہرہ کا،
اور یونس کا۔ یونس جب یہاں سے نکلے گا تو برجوزہ میں جائے گا، اور جب برجوزہ میں جائے گا تو آنے والے وقت میں یہاں پہ زہرہ کو طاقت ملتی ہے برجوزہ میں، تو آنے والے وقت میں پاکستان کے اندر زراعت انشاءاللہ بہتر ہوگی، اور آپ دیکھیں گے کہ ترقی کے ایک دور کا انشاءاللہ آغاز ہوگا۔